معزز ناظرین، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت سے کتنی محبت کرتے تھے، آئیے حضرات اسی کے بارے میں آج ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے چند نقوش بھی آل ابو سفیان یعنی ہم لوگوں سے بہتر ہیں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اور اہل بیت کے زبردست فضائل بیان فرمائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کو نافذ بھی کیا اور علمی مسئلے میں آپ سے رجوع بھی کیا۔ ایک موقع پر آپ نے حضرت زرار صدائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تقاضا کر کے حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کے فضائل سننے اور روتے ہوئے دعا کی، اللہ پاک ابو الحسن یعنی حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم پر رحم فرمائے۔ یوں ہی ایک بار حضرت امیر معاویہ نے حضرت امام حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، یہ آبا و اجداد، چچا و پھوپھی اور ماموں و خالہ کے اعتبار سے لوگوں میں سب سے زیادہ معزز ہے۔ ناظرین، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ ہم شکل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کی وجہ سے حضرت امام حسن کا احترام کرتے تھے۔ ایک بار آپ نے امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی علمی مجلس کی تعریف کی اور اس میں شرکت کی ترغیب دلائی۔ ناظرین، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سالانہ وظائف کے علاوہ مختلف مواقع پر حضرات حسنین قریمین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں پیش ہاں نظرانہ پیش کیے، یہ بھی محبت کا ایک انداز ہے۔ آپ نے کبھی 5,000 دینار، کبھی 3 لاکھ درہم تو کبھی 4 لاکھ درہم، حتیٰ کہ ایک بار 40 کروڑ روپے تک کا نظرانہ پیش کیا۔ ناظرین، یہ تھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے محبت۔ لیکن آج کچھ لوگوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ لوگ حضرت امیر معاویہ کو طعن و تشنیع دیتے ہیں، جو کہ بہت غلط ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔